वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नोवेल नाइट्स। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस न्यू नोवेल को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक सब्सक्राइब माय चैनल, आल्सो प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक नागवारी सी बेडरूम में दाखिल होते ही उसके नथनों से टकराई थी और उसके कदम वहीं दहलीज पर ही ठिठक कर रुक गए थे। उसे यूं लगा जैसे उसका दम घुट रहा हो। अगर वो 5 मिनट और वहीं खड़ी रहती तो यकीनन चकरा के गिर जाती, इसलिए वो यकदम पलटी और दरवाज़ा खोलकर बाहर जाने को लपकी थी। रुको! अफगन अफरोज़ की भारी गंभीर और बोझल आवाज़ उसके कदमों की जंजीर बन गई थी। वो उसकी आवाज़ पे दरवाजे में किसी बुत की मानित खड़ी रह गई। उसका दायां हाथ दरवाजे के हैंडल पर मजबूती से जमा हुआ था, जैसे उसे छोड़कर वापस पड़ने का कोई इरादा न हो। इधर आओ, उसने सर के इशारे से उसे करीब आने को कहा था, मगर वो अपनी जगह से 1 इंच आगे या पीछे नहीं हिली। मैं कह रहा हूँ इधर आओ मेरे पास, वो गुस्से से दांत पीस कर बोला था, लेकिन वो फिर भी टस से मस ना हुई। मैं क्या बकवास कर रहा हूँ, तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा? उसने एकदम शेर की तरह दहाड़ते हुए हाथ में पकड़ा शीशा का ग्लास जोर से दरवाजे की जमत दे मारा था। वह यकदम एक साइड पर हुई थी और ग्लास दरवाजे से टकराकर चुकना चूर हो गया था। ग्लास में मौजूद मशरूब के छींटे उसके पैरों पे और कपड़ों पे गिरे थे। वो बुदक कर दूर हटी थी। दरवाज़ा बंद करके इधर आओ मेरे सामने, उसने फिर से ऑर्डर दिया था। अब की बार वो इसके खतरनाक तेवरों से काफ़ी अच्छा तरह बाखबर हो चुकी थी। जब भी दरवाज़ा लॉक करके अपनी सादा और नफीस सी चप्पल के नीचे छोटे छोटे कांच खजान रसीदा पत्तों की तरह रौंदती हुई उसके सामने दफ़ा 302 के जुर्म की तरह आन खड़ी हुई। उसे पता था कि अब उसकी रहाई नामुमकिन हो चुकी है। वापस क्यों भाग रही थी? उसने उसे सरतापास सर्द नजरों से देखते हुए पूछा था, लेकिन जवाब नदारद। गूंगी और बहरी क्यों न हो गई हो? उसे एक बार फिर ताव आया तो रोज जोर से उसकी कलाई पकड़कर झटके से खींची और वह सिलौने पत्थर की तरह मोड़ती उसके ऊपर ही आन गिरी थी। उसकी इस हरकत बेदार कर गई। उसने बौखलाकर पीछे हटना चाहा, लेकिन उसकी कमर जकड़ी जा चुकी थी। उसने उसका हाथ तोड़ने के निकलना चाहा, लेकिन ये भूल गई कि गिरफ्त अफगन अफरोज जैसे ताकतवर मर्द की है। मैंने तुमसे कहा था हर रोज़ सामान भरोगी तुम, और अभी तो दिन ही कितने हुए हैं? तुम अभी से भागने लगी हो। अभी तो पूरी ज़िंदगी पड़ी है, कैसे गुजरेगी ये ज़िंदगी? वो उसका दुपट्टा उसके गले से निकाल कर दूर फेंक चुका था और वो उसकी बात और उसके अंदाज से भपकर कराएगी। मैं हर सामान भरने के लिए तैयार हूँ, बशर्ते आप होश व हवास में हो। मेरे किसी नाकरदा गुनाह की सज़ा देनी है तो मुझसे नज़र मिलाकर सज़ा दे, आंखों पे नशे की पट्टी चढ़ाकर नहीं। वो भी जवाबन उसी के लबो लहजे में बोली थी, जिस पे अफगन अफरोज़ का हाथ उठा और 5 उंगलियां उसके रुखसार पे सबत हो गई। और मैंने तुमसे भी ये कहा था कि कभी बीवियों वाले जाम में आकर मुझसे बात मत करना। बात करनी है तो अपनी औकात में रहकर बात करना, वरना सारे जाम तोड़ कर रख दूंगा। उसने घर्रा कर उसे याद दिलाया। उसकी आंखों से आंसू निकल आए थे। रोना मत, नफरत है मुझे आंसुओं से। हर बात पर बंदी थी। वो घुट घुट के रोना चाहती थी, फिर भी रो नहीं सकती थी। जाओ अपना हुलिया दुरुस्त करके आओ, उसने सख्ती से कहते हुए यकदम उसे बाजुओं के तंग घेरे से आज़ाद कर दिया और वो तेज़ी से उसके सीने से अलग हुई थी, यूँ जैसे किसी अजियत नाक और नाकाबिले बर्दाश्त असीरी से रहाई मिली हो। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, जल्दी आओ। जाने से पहले ही जल्दी आने की ताकीद की जा रही थी। वो दुपट्टा उठाकर तेज़ी से बाथरूम में घुस गई। बाथरूम में घुसते ही उसके सीने में दबी सिसकियाँ और आंखों के किनारे पे ठहरे अश्कों का रास्ता मिल गया था और वह दीवार गेर आईने के सामने खड़ी वॉश बेसिन पर दोनों हाथ जमाकर झुकी हुई हिचकियों से रो रही थी। अफगन अफरोज न जाने किस जन्म का बदला ले रहा था उससे। वो बेबसी से कितना सोचती, इतना ही रोना आता। आखिर वह जाती तो कहाँ जाती, करती तो क्या करती? इन दोनों ने एक दूसरे को जो समझा था वो गलत था। फजर की पहली अजान पे उसकी आंख खुल गई थी। उसने ज़रा सी करवट बदलकर गर्दन मोड़कर बेड के बाएं तरफ देखा। वह तकिए पे सर रखा औंधा लेटा बेहद गहरी और बेसुध सो रहा था। इस वक्त उसके चेहरे पे एक बेखबरी और इत्मीनान का आलम था। जिस रोज़ उसे चोट लगती थी उस रोज़ वो पहरों तड़पता था और पहरों से सिलकता था। रात आंखों में कटती थी और आंखें अजाब में कटती थी।
اور یہی عذاب معدہ کو اپنی ذات پہ جھیلنا پڑتا تھا، اپنی روح کچلنا پڑتی تھی، اپنی نسوانی انا کو مجروح کرنا پڑتا تھا، تب جا کے اوپر سکون ہو کر سکون کی نیند سوتا تھا۔ کل رات بھی ایسا ہی ہوا تھا، وہ اسے اپنی وحشت کا نشانہ بنا کے سکون سے سو رہا تھا، اور وہ پھر بھی صبر کیے اپنی قسمت پہ شاکر تھی۔ نماز پڑھنے کے لیے اپنے بال سمیٹتی ہوئی اٹھی تو نہ جانے کیوں اپنے اوپر سے کمبل ہٹاتے ہوئے اس کی نظر افغان افروز پہ ٹھہری سی گئی۔ کتنا خوبصورت تھا وہ، مردانہ وجاہتوں سے مالا مال، شاندار شخصیت کا مالک، ایک مکمل مرد۔ لیکن اس مکمل مرد کی ذات ادھوری تھی، ہر بات ادھوری تھی، اس کی ہر رات ادھوری تھی، اور یہی ادھورا پن اس کا ایک زخم تھا، ایک ناسور بن گیا تھا جس کی تکلیف افغان افروز کو کم اور معدہ کو زیادہ ہوتی تھی، بالکل ایسے جیسے اس وقت ہو رہی تھی، اور اسی تکلیف کے احساس تلے وہ اسے ہی دیکھی جا رہی تھی۔ جب افغان افروز نے کروٹ بدلی اور اس کا ہاتھ معدہ کے گود میں آ پڑا تھا، وہ یکدم گھبرا گئی تھی، کیونکہ افغان افروز کا اس وقت نیند سے بیدار ہونا بھی عذاب سے کم نہیں تھا۔ اس کے بیدار ہونے سے یقیناً معدہ کی نماز قضا ہو جانی تھی، جو اسے کسی بھی طور منظور نہیں تھی، اس لیے وہ اس کی کروٹ بدلنے پہ دم سادہ ہو گئی۔ پھر اس کی گہری نیند کا اطمینان کر لینے کے بعد احتیاط سے اس کا ہاتھ اپنی گود سے ہٹایا اور خود آہستگی سے بیڈ سے اتر گئی۔ دوبارہ اس پہ کمبل ڈال کر خود باتھ روم میں چلی گئی۔ 15 منٹ بعد نکلی اور نماز پڑھنے کے لیے باہر چلی گئی۔ بیڈ روم میں پھیلی ناگوار بو اور لوازمات کی وجہ سے اس کا بیڈ روم میں نماز پڑھنے کو دل نہیں چاہتا تھا، اس لیے چائے نماز اٹھا کر نیچے آ گئی تھی۔ ڈرائنگ روم میں چائے نماز بچھا کر نماز ادا کی، تسبیح پڑھی اور دعا مانگنے کے بعد دادا بی کے کمرے کا رخ کیا۔ السلام علیکم دادا بی، صبح بخیر۔ اس نے اندر آتے ہی دادی بھی صبح بخیر، اس نے اندر آتے ہی انہیں سلام کیا۔ وہ بھی جاگ رہی تھی اور اسی کے انتظار میں تھی کہ وہ کب آئے اور انہیں وضو کروائے، کیونکہ وہ خود سے تو نہ اٹھ سکتی تھی اور نہ ہی چل پھر سکتی تھی۔ وعلیکم السلام بیٹا، جیتی رہو، سدا سہاگن رہو۔ انہوں نے شفقت سے اس کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہوئے دعا دی تھی۔ آمین۔ وہ ان کی تمام دعا سمیٹتی ہوئی جھکی اور انہیں سہارا دے کر ہیل چیئر پر بٹھانے لگی۔ جب سے تم اس گھر میں آئی ہو میری کوئی بھی نماز قضا نہیں ہوئی، ورنہ تمہارے آنے سے پہلے اکثر فجر کی نماز قضا ہو جاتی تھی۔ وہ ان کی ویل چیئر دھکیلتی ہوئی باتھ روم کی سمٹ لے جا رہی تھی جب دادی بی نے اسے اس کی خدمت گزاری پر تعریف کی تھی، بلکہ احسان مانا تھا اس کا۔ چلے شکر ہے میرے آنے کا کوئی تو فائدہ ہوا، میرے آنے سے یہ نیک کام ہوا ہے تو مجھے اور کیا چاہیے بھلا۔ وہ ہلکے سے مسکرائی تھی۔ انشاءاللہ اللہ تمہیں اجر دے گا۔ دادی بی نے ہر وقت اسے دعائیں ہی دیتی رہتی تھی، اور وہ ان کی اتنی محبت اپنایت اور اتنے خلوص پہ ہمیشہ چپ ہو کے رہ جاتی تھی، کیونکہ وہ اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتی تھی، لیکن پھر بھی اس قابل بنا دی گئی تھی۔ افغان رات کو کب آیا تھا؟ دادی بی نے پوچھا۔ جلدی آ گئے تھے، اس نے آہستگی سے جواب دیا۔ تو پھر مجھ سے ملنے کیوں نہیں آیا؟ انہیں اچنبھا ہوا تھا، حواسوں میں نہیں تھے۔ وہ مختصر سا کہہ کے رخ موڑ گئی تھی، اور دادی بھی اس کے جواب کا مفہوم جان گئی تھی۔ پھر جب تک انہوں نے نماز اور معدہ اپنے سپارہ پڑھا تھا، ان کے درمیان خاموشی چھائی رہی تھی، لیکن جیسے وہ ان کی ویل چیئر دھکیلتے ہوئے باہر لان میں لے کر آئی، ان کی زبان پہ رکے الفاظ بھی باہر نکلنے لگے تھے۔ اس نے تمہیں کچھ کہا تو نہیں؟ پہلا تشویش بھرا سوال آیا تھا۔ کہہ بھی لے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اس نے سر جھٹکا۔ فرق پڑتا ہے بیٹا، تم اس کی بیوی ہو، اسے تمہارا خیال رکھنا چاہیے۔ دادی بی کو معدہ اور افغان افروز کی طرف سے پریشانی ہو رہی تھی۔ خیال تو وہ تب کریں گے جب وہ ہوش میں ہوں گے، اور جب ہوش میں ہوتے ہیں تب وہ گھر پر نہیں ہوتے۔ وہ ذرا سی تلخی سے بولی۔ میں نے سوچا تھا کہ شادی کے بعد بدل جائے گا وہ، لیکن دادی بھی اپنی بات ادھوری چھوڑتے ہوئے چپ ہو گئی۔ یہ شادی میری اور آپ کی مرضی سے ہوئی ہے، اگر ان کی مرضی سے ہوتی تو شاید وہ بدل ہی جاتے۔ وہ ٹھیک کہہ رہی تھی، اس لیے دادی بھی جواباً کچھ نہ کہہ سکی۔ تم نے پوچھا نہیں کہ اس نے ڈرنک کیوں کی؟ کافی دیر بعد انہوں نے دوبارہ سوال کیا۔ وجہ معلوم ہو تو پوچھنے کا فائدہ، اس نے ارتجاعیہ انداز سے مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن معدہ، میں تمہیں پہلے بھی سمجھا چکی ہوں کہ اس کے اس حال پہ تم اسے اس کے حال پہ مت چھوڑو، انٹرفیئر کرو اس کی ذات پہ، حق جتاؤ، بیویوں والے انداز اپناؤ، اسے بتاؤ کہ تم اس کی ہو اور وہ تمہارا ہے۔ دادی بھی اسے سمجھا رہی تھی۔ ہوں، میرے بتانے سے میں ان کی اور وہ میرے نہیں ہو جائیں گے۔ حقیقت کیا ہے آپ بھی جانتی ہیں، معدہ نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے ان کو ڈھلکی ہوئی گرم چادر اٹھا کر ان کے گرد پھیلا دی۔ لیکن بیٹا، یہ زندگی ہے، جیسے یہ گزارنا چاہتا ہے ویسے زندگی نہیں گزرتی، وہ تو پاگل۔ پلیز دادی بھی، میں آپ کے لیے چائے لے کر آتی ہوں، جب تک آپ یہ اخبار پڑھیں۔ معدہ نے ان کی بات کاٹتے ہوئے ان کی طرف اخبار بڑھا دیا۔
सूरज की किरणें सुनहरा रंग सिंगार किए धूप के घंकारों बांधे हर सहन हर आंगन में दिन भर रक्स करने के लिए उतर चुकी थी। और सर्द मौसम में उनके इस रक्स से जो लोग मसरूर हो रहे थे उनमें दादी भी शामिल थी। दाखिली दरवाजे के सामने वो व्हील चेयर पर बैठी अखबार पढ़ी थी जब मायदा उनके लिए चाय बनाकर लाई। थैंक यू बेटा, उन्होंने नरमी से कहते हुए कप उसके हाथ से थाम लिया था। आप भी कमाल करती हैं दादी भी, ये तो मेरा फ़र्ज़ बनता है, उसमें थैंक्स की क्या ज़रूरत है, बल्कि मुझे तो आपका काम करके खुशी महसूस होती है। वो एक कुर्सी खींचकर खुद भी उनके पास ही बैठ गई थी। बेटा, आजकल कोई भी अपना फ़र्ज़ और अपना हक़ नहीं मानता, बड़ी जल्दी आंखें फेर लेते हैं सब। ऐसे हालात में अगर कोई फिर भी अपना फ़र्ज़ पूरा करता है तो उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। वो भी जवाबन संजीदगी से बोली थी। मादा किचन में आ गई। उसे अफ़गन के लिए नाश्ता तैयार करना था। दादी भी के और अफ़गन अफरोज़ के काम वो खुद अपने हाथों से सर अंजाम देती थी। ईशा से दूसरे काम करवाती थी। काफ़ी देर हो गई थी, वो अभी तक नीचे नहीं आया था, इसलिए मादा को खुद ही ऊपर आना पड़ता। तो वो दरवाज़ा धकेल कर अंदर दाखिल हुई। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ बता रही थी कि वो शावर ले रहा है। वो खामोशी से आगे बढ़ के कंबल तह करके रखने लगी। बेड पे झुकी वो बेडशीट की शिकनें दूर कर रही थी जब वॉशरूम का दरवाज़ा खुला और वो तौलिए से बाल रगड़ता हुआ बाहर आया। गुड मॉर्निंग। वो मायदा की मौजूदगी से बेखबर ड्रेसिंग टेबल की सिमत पड़ रहा था। उसकी आवाज़ पे चौंक कर पलटा था। वो प्यासी रंग के जारजट के नफीस सी कढ़ाई वाले सलवार सूट में मलबूस निखरी सथरी सी खड़ी थी। हाथ में पकड़ा कुशन बेड पे रखे दो तकियों के दरमियान रख रही थी। उसके चेहरे पे रात के किस्से का शायना तक नहीं था। उसका चेहरा बेतासुर अंदाज बेनियाज सा लग रहा था। अफगान अफरोज़ की नज़रें उस पर ठहर सी गई थी। नामालूद बालों से उसकी पूरी कमर ढकी हुई थी। उसके बाल बेहद घने और स्याह थे। अब कैसी तबीयत है आपकी? वो ग्लास और खाली मशरूब्स की बोतलें ट्रे में रखते हुए बोली तो अफगान अफरोज़ चौंक गया। क्या हुआ है मेरी तबीयत को? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। बेसाख्ता हैरानी से बोला। अभी ठीक है ना? रात को ठीक नहीं थे? रात को तो आपकी तबीयत खासी ख़राब थी। रात को? वो उसकी बात का मतलब समझ के लब फेंच गया। जी, रात की ही बात कर रही हूँ, वो ज़ोर देकर बोली। तुम कहना क्या चाहती हो? वो उसके सामने आ खड़ा हुआ। जो आप समझ नहीं पा रहे, वो इस्तेज़ाइया हंसी और उस हंसी पे गुस्से में आकर अफगान अफरोज़ ने उसका बाजू दबोच लिया। मैं क्या समझता हूँ और क्या नहीं, तुम्हें उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, समझी तुम? उसने मायदा के बाजू को झंझोड़ा। क्यों मतलब नहीं होना चाहिए? मैं आपकी बीवी हूँ, मुलाज़मा नहीं। मैं बीवी को मुलाज़मे से ज़्यादा का दर्जा नहीं देता, वो हकारत से बोला था। तो फिर शादी क्यों की थी? मायदा जानती भी थी, फिर भी सवाल कर बैठी। क्योंकि एक मुलाज़मा की ज़रूरत थी मुझे, मेरे घर को, मेरी दादी भी को, इसलिए ज़रूरत के लिए करना पड़ी। लेकिन ये ज़रूरतें तो कोई और मुलाज़मा भी पूरी कर सकती थी। हाँ, कर सकती थी, लेकिन सिर्फ घर की ज़रूरतें। मेरी ज़रूरतें वही मुलाज़मा पूरी कर सकती है जिसके साथ बीवी का दम चला होता है। ये काम तो ईशा भी कर सकती थी। उससे भी आप बीवी का दम चला पहना सकते थे? नहीं, उसे नहीं पहना सकता है, क्योंकि वो एक सादा सी नींद की दीवानी और अपनी ज़ात में मस्त रहने वाली लड़की है। तुम्हारी तरह उसने कभी अफगान अफरोज़ पे और उसके घर पर बुरी नज़र नहीं डाली, कभी हसरत से नहीं देखा मैं क्या हूँ और क्या नहीं हूँ, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो अपने काम से काम रखती है, बदनीयती नहीं दिखाती। अफगान अफरोज़ ने उसकी ज़ात पर खच्चे उड़ा दिए थे। मानते के चेहरे की रंगत मतहीर हो गई। उसने पल भर में उसका सारा गरूर तोड़ के रख दिया था। वो जवाबन कुछ कहने के काबिल नहीं रही थी। तुम क्या समझती हो कि मैं अनजान हूँ? क्या मैं नहीं जानता कि तुमने मुझसे शादी क्यों की है? उसने मादा की तहीर से फैली हुई आंखों में झांकते हुए तंजिया अंदाज में पूछा था। आप वाकई नहीं जानते कि मैंने आपसे शादी क्यों की। अगर आप ये समझते हैं कि मुझे दौलत की हवस थी और मैं ये सब आशाशियात पाना चाहती थी तो यही सही, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे आपका नाम मिल गया, मेरे लिए यही काफ़ी है। मायदा आस्की से कहती हुई रुख मोड़ गई थी। मुबादा वो उसकी आंखों में आंसू न देख ले। तो फिर झगड़ा किस बात का है? तुम जो चाहती थी वो मिल गया, वो काफ़ी है। तो फिर खुश रहो। मेरे मामलात में मेरे भी इंटरफेयर क्यों करती हो? मैंने आपके मामलात में इंटरफेयर नहीं किया, सिर्फ आपकी तबीयत पूछी है। मायदा का लहजा भीग रहा था। मत पूछो मेरी तबीयत, मुझसे कुछ भी मत पूछो, क्योंकि मैं बताऊंगा ही नहीं। वो सख्ती से कह रहा था और मायदा लब फेंच कर चुप हो गई थी। उससे पहले कि वो मज़ीद कुछ कहता, दरवाजे पे दस्तक हुई थी। साहब जी, बड़ी बेगम साहिबा नीचे बुला रही हैं, वो नाश्ते पे आपका इंतज़ार करिए। दस्तक के बाद ईशा उसकी आवाज़ सुनाई दी जिसे दादी बी ने पैगाम देकर भेजा था। मायदा आंखों के गोशे हाथ की पुश से रगड़ते हुए बाहर निकल गई थी और अफगान अफरोज़ ने हाथ में पकड़ा हुआ तौलिया नफ़रत से बेड पर उछाल दिया था और ड्रेसिंग टेबल के सामने आ खड़ा हुआ था। हाँ, ये औरतें।
وہ صبح 9 بجے آفس آیا تھا اور اس وقت شام کے 6 بج رہے تھے۔ وہ ابھی تک آفس میں ہی تھا، اسے مسلسل 9 گھنٹے ہو چکے تھے کام کرتے ہوئے، لنچ بھی نہیں کیا تھا، صرف چائے اور سگریٹوں پہ گزارات ہوتا رہا تھا اور ابھی بھی نہ جانے اور کتنا مصروف رہتا کہ اچانک اس کے ایک دوست کا فون آ گیا۔ ہیلو، اس نے سگریٹ ایشٹرے میں مسلتے ہوئے فون اٹھایا تھا۔ حسام بات کر رہا ہوں، جانتا ہوں، بولو، اس نے لیپ ٹاپ کی بورڈ پہ انگلیاں چلاتے ہوئے پوچھا۔ تم ولیمے کے فنکشن میں نہیں آ رہے کیا؟ نہیں، اس نے 2 ٹوک لہجے میں انکار کر دیا۔ ہوں، مجھے بھی تم سے یہی امید تھی، بلکہ کئی لوگوں کو تم سے یہی امید تھی۔ حسام نے طنز کیا تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ افکر افروز کی انگلیاں تھم گئی تھی۔ کل شادی کے فنکشن میں تمہاری حالت بتا رہی تھی کہ تم ولیمہ اٹینڈ نہیں کرو گی، اس لیے کہہ رہا ہوں۔ کیوں، کیا ہوا تھا میری حالت کو؟ ٹھیک ٹھاک ہی تو تھا، وہ انجان بنتے ہوئے بولا۔ تم جتنے ٹھیک ٹھاک ہو یہ پورا شہر جانتا ہے۔ تمہارے چلے جانے کے بعد بھی چیموگیاں ہوتی ہیں، لیکن تمہیں کچھ خبر بھی ہو تب نا، تم تو دیوانے ہو گئے ہو اور بس۔ حسام کو کل رات سے غصہ تھا، اس لیے اس کی کلاس لے رہا تھا۔ اسے افکار افروز کا یوں سب کچھ چھاڑ کے فنکشن سے چلے جانا بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ میں اس محفل میں نہیں بیٹھ سکتا تھا جہاں وہ بھی موجود ہو، مجھ سے برداشت کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تمہیں اگر میرا اتنا ہی خیال تھا تو تم نے اسے انوائٹ کیوں کیا تھا؟ افکار افروز کو حسام پہ غصہ آیا تھا۔ یار، ہم دونوں تو شروع سے دوست ہیں، لیکن کچھ کاروباری دوست احباب بھی تو ہوتے ہیں نا، انہیں بھی انوائٹ کرنا ہوتا ہے۔ اور تم جانتے ہو جمال پیرزادہ بھی میرے کاروباری دوست احباب میں شامل ہوتا ہے۔ مجھے نہ چاہتے ہوئے بھی اسے انویٹیشن کارڈ بھیجنا پڑا تھا، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ اس کے ساتھ۔ حسام کہتے کہتے چپ ہو گیا۔ تمہیں پتا نہیں تھا، لیکن اندازہ تو ہونا چاہیے تھا نا؟ افکار افروز بمشکل اپنا غصہ ثابت کر رہا تھا۔ اندازہ تھا، اس لیے تو تمہیں بھابھی کو ساتھ لانے کے لیے کہا تھا۔ حسام بے ساختہ بول گیا اور افکار افروز اس کی بات پر ٹھٹک گیا تھا۔ کیوں، اسے کیوں ساتھ لے کر آتا؟ افکار افروز کا لہجہ اور انداز تیکھا تھا، تاکہ دوسروں کو بھی پتا چلتا کہ تم شادی کر چکے ہو اور اپنی میرڈ لائف میں بہت خوش ہو۔ تمہارے لیے کسی کا ہونا یا نہ ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا۔ حسام کی بات پہ حیران رہ گیا۔ اس نے کتنی گہری اور کتنے کام کی بات کہی تھی جو خود اس کی عقل میں آج تک نہیں آئی تھی۔ دیکھو افکار، صرف جلنا ہی نہ سیکھو، جلانا بھی سیکھو۔ جلنا فن نہیں ہوتا، کسی کو جلانا فن ہوتا ہے۔ اور تمہیں یہ فن نہیں آتا؟ کبھی آزما کر دیکھ لو، بڑا لطف پاؤ گے کہ تمہارے سینے میں جلتی آگے فوار برسے گے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو میرا نام بدل دینا، اپنی لائف کو ایسا بناؤ کہ دیکھنے والے رشک کریں اور ہاتھ سے نکلے وقت پہ پچھتائیں۔ پچھتاوا اپنا مقدر بنانے سے بہتر ہے کہ کسی اور کا مقدر بنا دو۔ حسام نے اس کی سوچ کے کئی دوار کر دیے تھے۔ افکار افروز کے دماغ میں جھماکا ہوا تھا۔ شام کے سائے ڈھل چکے تھے، پوری کائنات میں ملچکا سا اندھیرا پھیل رہا تھا۔ وہ واپس گھر آ رہا تھا۔ سڑک پہ بھاگتی دوڑتی گاڑیوں میں اس کی گاڑی کی سپیڈ سب سے زیادہ تھی، کیونکہ وقت کم تھا اور اسے وقت پہ پہنچنا تھا۔ کافی تیز ڈرائیونگ کر رہا تھا، اسی لیے بڑی جلدی گھر پہنچ گیا تھا۔ چوکیدار نے اس کی گاڑی دیکھتے ہی گیٹ کھول دیا۔ اس کی سلور کلر کی پراڈو فراٹے بھرتی ہوئی اندر گیٹ کے سامنے والی روش پہ آ رکی تھی۔ گاڑی سے اتر کر وہ لمبے ڈھک پڑتا وہ اندر آ گیا۔ السلام علیکم۔ اس نے ڈائننگ روم میں بیٹھی دادی کو بی کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ دادی بھی اس کے سلام سے ہی چونک گئی تھی، انہوں نے اس کا لہجہ بدلا ہوا محسوس کیا تھا۔ کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ وہ چند قدم چلتا ہوا ان کے قریب آ گیا تھا۔ میری طبیعت تو ٹھیک ہے، لیکن تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی۔ دادی بھی اس کے بدلے ہوئے تیور بھانپ چکی تھی۔ میں ٹھیک ہوں۔ وہ لڑکی کہاں ہے؟ افکار افروز نے مائدہ کے بارے میں پوچھا، لیکن کترائے ہوئے انداز میں۔ کون لڑکی؟ دادی جان تو چکی تھی، لیکن اس کے منہ سے گلوانا کہ جان بوجھ کے استفسار کیا تھا۔ وہی لڑکی جو یہاں کام کرتی ہے۔ وہ نام لینے سے گریز کر رہا تھا۔ اچھا، عائشہ کی بات کریں، وہ کچن میں ہے۔ انہوں نے کچن کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں، میں دوسری لڑکی کی بات کر رہا ہوں۔ دوسری لڑکی کون ہے اس گھر میں؟ وہ جھنجھلا کر بول رہی تھی۔ وہ کیا نام ہے اس کا؟ ہاں، مائدہ، اسی کی بات کر رہا ہوں۔ اور اوہ، اچھا، تو یوں کہو نا کہ تم اپنی بیوی کی بات کرے ہو۔ بھلا کہاں ہوگی؟ کچن میں کھانا تیار کر رہی ہے۔ دادی بیری نے بھی انجان بننے کی بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ مجھے اس سے کام ہے، میں ابھی آتا ہوں، وہ کہہ کر ڈرائنگ روم سے نکل آیا تھا۔ اس کا رخ کچن کی طرف تھا۔ بس بھی کریں چھوٹی بیگم صاحبہ، اس ہنڈیا کو اور کتنا بھوننا ہے؟ عائشہ کی آواز کچن سے باہر تک آ رہی تھی۔ دادی بھی بتا رہی تھی کہ جب تک ہنڈیا اچھی طرح بھنی ہو نہ ہو افکار کو پسند نہیں آتی، وہ سالن یوں ہی چھوڑ دیتے ہیں۔ خیر، اب صرف ہنڈیا کی ہی بات نہ کریں، انہیں تو لوگ بھی بھنے ہوئے ہی پسند آتے ہیں۔ وہ جو بھنے ہوئے نہیں ہوتے انہیں وہ خود بھون دیتے ہیں۔ عائشہ مذاق اڑانے والے انداز میں بول رہی تھی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے عائشہ؟ وہ صاحب ہے تمہارے، ان کے بارے میں بات کرتے ہوئے تمیز سے کام لیا کرو۔ مائدہ نے اسے فوراً ڈانٹ دیتے۔ اسے عائشہ کا یوں مذاق اڑانا اچھا نہیں لگتا۔ سوری بیگم صاحبہ، میں تو بس تم دادی بی سے اور مجھ سے ہنسی مذاق کر لیتی ہوں، یہی کافی ہے، لیکن اس سے زیادہ اوور ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ مائدہ نے عائشہ کو اس کی حد
اس کی حد یاد دلا دی تھی اور افغان افروز اس کا انداز دیکھتا رہ گیا تھا۔ مائدہ، اس نے بمشکل اسے نام سے پکارا تھا اور چولہے کا بٹن بند کرتی مائدہ اس کی آواز پہ یکدم کرنٹ کھار کے پڑ لی تھی۔ اسے یقین نہیں آیا تھا کہ اسے افغان افروز نے پکارا ہے۔ آپ نے مجھے بلایا ہے؟ اس کی بے یقینی اس کے لہجے میں اس پہ سمائی ہوئی تھی۔ ہاں، میرے ساتھ آؤ، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ وہ سر ہلا کر کہتا ہوا واپس پلٹ گیا اور مائدہ ہاتھ میں پکڑا چھوٹا سا کپڑا عائشہ کو تھما کے اپنا دوپٹہ درست کرتے ہوئے باہر نکل آئی تھی۔ اللہ خیر، سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اس نے اللہ سے خیر کی دعا مانگی۔ دل عجیب سا دھڑک رہا تھا کیونکہ افغان افروز نے پہلی بار اسے پکارا تھا، اس نے پہلی بار اس کا یہ روپ دیکھا تھا، اس لیے دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے بمشکل اپنی تمام ہمتیں مجتمع کرتے ہوئے اندر کمرے میں قدم رکھا۔ وہ سامنے ہی منتظر کھڑا نظر آیا تھا۔ جی، وہ اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ میرے دوست حسام کو جانتی ہو نا؟ جی، اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ کل اس کی شادی تھی۔ تو مائدہ نے اسے سوالیہ نظر سے دیکھا۔ آج اس کا ولیمہ ہے۔ زندگی میں پہلی بار افغان افروز کو بات کرتے ہوئے مشکل پیش آ رہی تھی۔ اس لڑکی کو جیسے وہ ہمیشہ دھتکارتا رہا تھا، اسے آج یوں ایک دم سے بیوی کا درجہ دینا تھا اور اس طرح بات کرنا بڑا عجیب سا لگ رہا تھا۔ پھر وہ یک لفظی سوال کر رہی تھی، اس نے ہمیں ولیمے کے فنکشن میں انوائٹ کیا ہے؟ اس کی بات پہ مائدہ نے پلکیں اٹھا کر براہ راست اس کی بوجھل آنکھوں میں دیکھا تھا۔ اس نے تو غالباً ہمیں کل بھی انوائٹ کیا تھا۔ ہاں کیا تھا، لیکن کل میں جلدی میں تھا، اس لیے اکیلا ہی چلا گیا۔ اس نے بات ٹالی۔ جلدی میں تو آپ اس وقت بھی ہیں؟ مائدہ نے اسے لاجواب کر دیا۔ کیا ارادہ ہے تمہارا؟ کیا تم میرے ساتھ جانا نہیں چاہتی؟ اس نے ذرا ٹھہر کر دو ٹوک پوچھا۔ جانے کو تو آپ مجھے جہنم بھی لے جائیں گے تو ساتھ چلوں گی، انکار تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی۔ وہ ہلکے سے سر جھٹک کر بولی۔ تمہارے پاس فنکشن میں پہننے کے لیے ساڑی ہوگی؟ افغان افروز نے اپنی نفرت کا سر کچلتے ہوئے مشکل سوال کیا۔ آپ نے پہلے کبھی مجھے ساڑی پہننے دیکھا ہے؟ لیکن آج میں تمہیں ساڑی میں دیکھنا چاہتا ہوں، اس نے فیصلہ کن انداز میں کہا۔ ساڑی میں دیکھنا چاہتا ہوں یا ساڑی میں دکھانا چاہتا ہوں چاہتے ہیں؟ افغان افروز اس کی بات پر ٹھٹک گیا تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اس نے تیوری پہ بل ڈالتے ہوئے پوچھا تھا۔ میرے مطلب کو چھوڑیں، آپ اپنی بات کریں۔ کیا کہہ رہے تھے آپ؟ میرے ساتھ مارکیٹ چلو، کسی اچھے بوتیک سے ساڑی لے آتے ہیں، ٹائم بہت کم ہے، چلو میرے ساتھ۔ وہ کہتے ہوئے دروازے کی سمت بڑھ گیا۔ میں مارکیٹ نہیں جاؤں گی۔ وہ اپنی جگہ پہ کھڑی رہی۔ اس نے افغان افروز کے پیچھے قدم نہیں بڑھائے۔ کیوں؟ وہ دروازے کے قریب جا رک گیا۔ کیونکہ میں ساڑی نہیں پہنوں گی، اس نے صاف انکار کر دیا۔ کیوں نہیں پہنوں گی؟ کیا بڑائی ہے ساڑی پہننے میں؟ وہ دوبارہ اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ تو اس میں اچھائی کیا ہے؟ اس نے الٹا افغان سے سوال کر ڈالا تھا۔ کیا یہ اچھائی کم ہے کہ یہ لباس مجھے پسند ہے؟ میں تمہیں پہننے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ وہ اپنا مزاج ٹھنڈا رکھتے ہوئے دھیمے لہجے میں بات کر رہا تھا۔ آپ نے صرف مجھے ساڑی پہننے کے لیے کہا ہوتا تو شاید میں ساری زندگی ساڑی اپنے تن سے جدا نہ کرتی، لیکن افسوس کہ آپ یہ فرمائش صرف میرے لیے نہیں ہے۔ مائدہ نے اسے لیکچر دے ڈالا تھا اور افغان افروز اس کے اس لیکچر پر چونک گیا تھا۔ آپ فیصلہ کر لیں، میں تب تک دادی کو بتا کر آتی ہوں کہ آپ کے ساتھ جا رہی ہوں، وہ کہہ کر باہر نکل گئی تھی اور افغان افروز وہیں بیڈ پہ بیٹھ گیا تھا۔ وہ تیار ہو کر بیڈ روم سے باہر نکلی ہی تھی کہ سامنے سے آتے افغان افروز کے قدم بری طرح ٹھٹک کر تھم گئے تھے۔ پہلی نظر میں تو وہ پہچان ہی نہیں پایا تھا کہ وہ عام سے حلیے میں رہنے والی عام سی لڑکی مائدہ ہی ہے۔ افغان کی نظریں بے یقین تھیں، شاید اس لیے کہ اس نے اسے اس طرح سرتاپا پہلی بار دیکھا تھا، ورنہ آج سے پہلے جب بھی اسے دیکھا تھا ہوش و خروش سے بیگانہ ہو کر دیکھا تھا۔ نشے کی حالت میں تو اسے یہ بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ اچھی طرح لگ رہی ہے یا بری، لیکن آج اسے دیکھ کر لگ رہا تھا کہ وہ عام سی لگتی ہے، پر عام سی ہے نہیں۔ وہ کتنی خاص ہے یہ تو وہ جانتا ہی نہیں تھا، اس لیے تو اسے گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ وہ سیاہ رنگ کے بے حد قیمتی اور نفیس سی لانگ شرٹ اور چوڑی دار پاجامے میں ملبوس تھی۔ اس کے دوپٹے اور قمیص پہ سیاہی ریشمی دھاگے سے کامدار بارڈر بنا ہوا تھا اور اس دھاگے کے کام میں کہیں کہیں سلور کانچ کے موتی چمک رہے تھے، جیسے کالی رات میں چمکتے ستارے۔ اس نے ہم رنگ ہیل والی سینڈل پہن رکھی تھی، بالوں کو ہیئر بینڈ کی مدد سے تیکھا سا ہیئر اسٹائل بن دیا تھا اور ہلکے پھلکے میک اپ کے ساتھ اس کی شفاف دمکتی جلد اور بھی جگمگا رہی تھی۔ جیولری میں اس کا آویزہ اور صرف بریسلیٹ پہنا ہوا تھا۔ افغان افروز تو اس کی دیکھتا رہ گیا۔ وہ کتنی خوبصورت اور پرکشش لگ رہی تھی، وہ اسے بتا بھی نہیں سکتا تھا۔ چلیں؟ مائدہ اسے ایک ہی جگہ ٹھہرے دے کر خود ہی قریب آ گئی تھی۔ ہاں چلیں۔ وہ چونک کر متوجہ ہوا تھا۔ مائدہ اس کے ساتھ سیڑھیاں اترتی ہوئی نیچے آ گئی۔ خدا حافظ دادی بھی۔ وہ انہیں خدا حافظ کہنے ڈرائنگ روم میں آئی تھی۔ ماشاءاللہ، اللہ نظر بد سے بچائے، اللہ میرے بچوں کی جوڑی سلامت رکھے، فی امان اللہ۔ انہوں نے ان دونوں کی بلائیں لے ڈالی تھی اور انہیں دعاؤں میں رخصت کیا تھا۔ میں نے حسام اور اس کی وائف کے لیے شادی کا گفٹ لیا تھا، لیکن کل اسے دے نہیں سکا، گاڑی میں ہی رہ گیا ہے، اس لیے اب یہ گفٹ تم انہیں اپنی طرف سے دے دینا۔ افغان نے گاڑی کی پچھلی سیٹ پہ رکھے گفٹ کی طرف اشارہ کیا۔ اپنی طرف سے؟ کیا میں اور آپ الگ ہیں؟
माहिदा ने नुक्ता उठाया। कह सकती हो, उसने गाड़ी स्टार्ट करते हुए बेनियाजी से कहा। कह तो मैं और भी बहुत कुछ सकती हूँ, लेकिन डरती हूँ कि आपको तकलीफ़ ना हो। उसका लहजा तंजिया था। मेरी तकलीफ़ से ना डरो, अपनी तकलीफ़ से डरो कि तुम्हें अपने किए पे सज़ा भी मिल सकती है, और मेरी दी हुई सज़ा को तुमसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। हाँ, इस मामले में तो अब वाकई खुशकिस्मत हो कि आपने आज तक अगर सज़ा दी है तो सिर्फ मुझे ही दी है, वो भी उन गुनाहों की जो मैंने नहीं किए, किसी और ने की है। माहिदा के लबे लहजे में तल्खी उतर आई थी, और उससे पहले कि वो कुछ कहता अचानक उसके मोबाइल बज उठा। उसने सेल निकाल कर देखा, नंबर अजनबी था। हेलो, अफगान फ़िरोज़ स्पीकिंग। उसने बहुत नबेतुले और शाइस्ता से अंदाज में कहा। अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हो? दूसरी तरफ किसी औरत की आवाज़ सुनाई दी थी, लेकिन वो पहचान नहीं पाया था। अफगान के लिए फ़ोन पे ये आवाज़ अक्सर अजनबी थी। वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आप कौन है? उसने ज़रा उलझ कर पूछा था। बेटा, मैं हलीमा बात कर रही हूँ, माहिदा की अम्मी। उन्होंने अपना तारुफ करवाया। माहिदा की अम्मी? अफगान फ़िरोज़ ने खुद कलामी के से अंदाज में से कहते हुए उस ज़रा सी गर्दन मोड़कर माहिदा की समत देखा, लेकिन माहिदा उसके मुंह से अपनी अम्मी का जिक्र सुन के बुरी तरह चौंक गई थी, और न जाने क्यों पल भर में उसके चेहरे की रंगत भी मतगीर हो गई थी। लेकिन शुक्र था कि उसके ऐसे तासरात और ऐसी कैफियत का अफगान फ़िरोज़ ने कुछ खास नोटिस नहीं लिया था, शायद इसलिए कि उसका ध्यान पहले ही दो तरफ बटा हुआ था, एक ड्राइविंग की तरफ और एक फ़ोन की तरफ। कैसी हैं आप? न जाने वो किस मूड में था कि उनका हाल चाल भी पूछ रहा था, वरना पहले तो उसने ये ज़हमत भी कभी नहीं की थी। मैं ठीक हूँ बेटा, तुम सुना कैसे हो? उन्होंने काफ़ी झिझक कर पूछा, क्योंकि पहले उससे बात जो नहीं हुई थी। मैं भी ठीक ही हूँ। अब आप सुनाएं, आज आपने कैसे याद कर लिया? वो हलीमा बीबी से बात कर रहा था, लेकिन मायना का दिल अंदर ही अंदर घबरा रहा था। उसकी बेचैनी उसके हथेलियों में उतर आई थी। बस बेटा, इतने दिन हो गए हैं, मायना की तरफ से कोई खैर खबर ही नहीं मिली, इसलिए सोचा आज खुद ही पता कर लूँ। काफ़ी देर से तुम लोगों के घर के नंबर पर फ़ोन कर रही थी, लेकिन किसी ने फ़ोन ही नहीं उठाया, इसलिए परेशान होकर तुम्हारे नंबर पर फ़ोन कर दिया। अब पता नहीं तुम मसरूफ़ थे या फारिग। मैं तो अपनी परेशानी में तुम्हें डिस्टर्ब कर बैठी हूँ, और शर्मिंदा से लहजे में बात कर रही थी। अफगान फ़िरोज़ को उनकी शर्मिंदगी पर खुद शर्मिंदगी महसूस हुई थी। आज ज़रा देर के लिए ही सही वो सर्द महनी के खोल से निकला हुआ था, इसलिए महसूसात जागे हुए थे। तभी उसे शर्मिंदगी का एहसास हुआ था। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, हम दरअसल एक फ़ंक्शन में जा रहे हैं, माहिदा भी साथ ही है, आप उससे बात कर लें, मैं ड्राइव कर रहा हूँ, खुदा हाफिज़। उसने उनकी झिझक और शर्मिंदगी महसूस करते हुए मोबाइल माहिदा की तरफ बढ़ा दिया, और माहिदा ने मुश्किल अपने तासुरात कंट्रोल करते हुए मोबाइल उसके हाथ से लेकर कान से लगाया था। अस्सलाम वालेकुम मम्मी। उसका लहजा बहुत धीमा और आवाज़ दबी दबी सी थी। वालेकुम अस्सलाम मेरी बच्ची, कैसी हो? इतने दिनों से माँ की कोई खैर खबर नहीं ली तुमने, और ना ही अपना हाल बचाल बताया। वो बहुत प्यार और मोहब्बत भरे लहजे में पूछ रही थी। उनकी उदासी माहिदा को उसके लहजे से महसूस हुई थी। बस घर के कामों में और दादी भी के साथ वक्त गुजरने का पता ही नहीं चलता। आपके पास तो फ़ोन भी नहीं है जिसके मैं कॉल करके मैं आपकी खैर खबर ले सकूँ? शेख साहब का फ़ोन है तो सही, हलीमा बीबी बेसाख्तगी में कह गई थी, लेकिन फिर खुद भी चुप हो गई थी। लेकिन उससे उसी ज़रा सी देर में मादा के जिस्म का सारा खून जैसे जर्द पड़ गया था। उसने बेसाख्ता हाथ में पकड़े टिश्यू से अपनी पेशानी और चेहरे से नाविदीदा पसीने को थपथपा के खुश किया था। ठीक है अम्मी, आप फ़ोन बंद करें, मैं खुद आपको कॉल कर लूँगी, इस वक्त हम रास्ते में हैं। उसने फ़ौरन उन्हें टाल दिया, लेकिन वो उसकी कैफियत समझ गई थी। ठीक है, अल्लाह तुम लोगों को खैर आफियत से मंजिल पर पहुँचाए, हम बाद में बात कर लेंगे, आप ख्याल रखा करो, अल्लाह हाफिज़। उन्होंने अपनी बात को तोल दिया था, दिए बगैर बात समेटती थी, और माहिदा ने गहरी सांस खींचते हुए फ़ोन बंद कर दिया था, और अपने आप को पुरसकून करने के लिए अपना सर सीट के पुश से टिकाकर पलकें मूंद ली थी, और उसके बराबर वाली सीट पर बैठा अफगान फ़िरोज़ बज़ाहिर हर तो ड्राइविंग में ही मसरूफ़ नज़र आता, लेकिन उसका ध्यान कहाँ था माहिदा हरगिज़ नहीं जान सकी थी। अपनी अम्मी की कॉल पर तुम इतना घबरा क्यों गई थी? उसके ठहरे हुए लहजे और मबहम से सवाल में माहिदा ने करंट खाकर पट से आंखें खोल दी थी, और अफगान फ़िरोज़ की तरफ अजीब बदहवास और मदहोश सी नज़रों से देखा था, गोया वो उसकी कैफियत और उसकी तासरात से इतना अनजान भी नहीं था जितना नज़र आ रहा था। वो एक नज़र ही में ही उसकी कैफियत फ़ौरन भाप गया था। क्या बात है? मेरे सवाल पे तुम और भी घबरा गई हो? उसने सामने विंड स्क्रीन से नज़रें हटाते हुए मायना के चेहरे को बगौर देखा था। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है, उसने फ़ौरन नफ़े में गर्दन हिलाई थी। तुम्हारे चेहरे से तो ऐसी ही बात नज़र आ रही है, वो बड़े यकीन से कह रहा था। माहिदा उसके बोझल मगर गहरी नज़रों के खौफ से पलकें झुका ली थी। नहीं, बस मेरा इनकी तन्हाई और अकेलेपन की तरफ ख्याल चला गया था। तन्हाई और अकेलापन? जी, दरअसल जब मैं उनके पास थी तो उन्हें बड़ा सहारा रहता था, काम काज भी नहीं करना पड़ता था, और आज वो बीमार होती थी,
اور اگر وہ بیمار ہوتی تھی تب بھی میں ان کی دیکھ بھال کرتی تھی، مگر اب تو ان کے پاس کوئی بھی نہیں ہے، سارا دن اکیلے گھر میں بیٹھے گزر جاتا ہوگا۔ اپنی ماں کی پریشانی کے خیال سے ہی مائدہ کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ کیوں اکیلے کیوں؟ ان کے ہسبینڈ، اور میرا مطلب ہے تمہارے والد صاحب بھی تو ہوتے ہوں گے، ان کے ہوتے ہوئے بھی اکیلا پن ہوتا ہے؟ اس نے ذرا سی حیرانی ظاہر کی۔ جی وہ اپنی شاپ پہ ہوتے ہیں، صبح جاتے ہیں اور شام کو آتے ہیں، اس لیے دن کا وقت تو اکیلے ہی گزارنا ہوتا ہے نا۔ تو وہ تو ہر بیوی کا گزرتا ہے، لیکن جن بیویوں کے پاس بچے ہوتے ہیں ان کا وقت اچھا گزر جاتا ہے۔ جب میں ان کے پاس تھی تب ان کا وقت بھی اچھا گزر جاتا تھا۔ اب میری شادی کے بعد انہیں تنہائی اور اکیلا پن محسوس ہونے لگا ہے۔ مائدہ خود کو کافی حد تک سنبھال چکی تھی، اس لیے آسانی سے بات کر لی تھی۔ یہ بھی ٹھیک ہے کہہ رہی ہو تم، جن عورتوں کے پاس بچے ہوں وہ مصروف رہتی ہیں۔ بچے واقعی بہت پیارے، اور اپنی دھن میں کچھ کہتے کہتے اسے نہ جانے کیا خیال آیا، اس نے یکدم لب پھینچ لیا۔ اس کے نارمل سے چہرے پر سرد اور سپاٹ سی کیفیت جم گئی تھی۔ مائدہ نے پلکیں اٹھا کر اس کی خوشی پہ اس کا بغور جائزہ لیا تھا۔ وہ جان چکی تھی اس کی خوشی کا خاموشی کا سبب کیا ہے۔ ان دونوں کے ذہنوں میں اپنی اپنی اذیت کے جھگڑ سے جل رہے تھے، اور دونوں سوچوں کی تیز آندھی میں بھٹکتے ہوئے اپنی زندگی اور اپنے حال سے کئی قدم پیچھے چلے گئے تھے۔ وہ ڈرائیو کر رہا تھا، اور وہ سیٹ سے سر ٹکائے بیٹھی سامنے سڑک پہ دیکھ رہی تھی۔ حلیمہ بی بی کو تقریباً 3 گھنٹے ہو گئے تھے بازار گئے ہوئے، لیکن ابھی تک ان کی واپسی کا کوئی امکان نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کی جان خشک پتے کی طرح لرز رہی تھی۔ وہ ایک ایک سیکنڈ، منٹ اور گھڑیاں گن رہی تھی۔ جیسے جیسے وقت آگے بڑھ رہا تھا اس کا خون خشک ہو رہا تھا، اور ہتھیلیوں میں ٹھنڈا پسینہ اتر رہا تھا۔ دل عجیب سی گھبراہٹ کا شکار تھا۔ اس نے 3 بار آیت الکرسی پڑھ کے خود پر پھونکی تھی، اور اماں کی واپسی کی دعا کرنے بیٹھ گئی تھی۔ ابھی چند سیکنڈ ہی گزرے تھے کہ دروازے پہ زوردار دستک ہوئی۔ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ اس کی بدحواسی کا یہ عالم تھا کہ اس میں اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ یہی پوچھ لیتی کہ باہر کون ہے۔ وہ لبوں کو سیے چپ بیٹھی رہی، مگر دوسری بار دروازہ پہلے سے بھی زیادہ زور سے بجا تھا، اور اب کی بار چپ رہنا مشکل تھا۔ کون ہے؟ اس کی حلق سے وہ مشکل آواز برآمد ہوئی۔ میں ہوں، شیخ سمان۔ دروازہ کھولا۔ باہر سے سنائی دینے والی آواز نے اس کے ہاتھ پیر سن کر دیے تھے۔ وہ جس افریت سے بچنے کے لیے تمام دروازے بند کیے بیٹھی تھی، وہی دروازے پہ کھڑی اسے دروازہ کھولنے کو کہہ رہی تھی۔ مگر اماں تو گھر پر نہیں ہے۔ اس نے جیسے دروازہ کھولنے کا بہانہ ڈھونڈا تھا، نہ کھولنے کا بہانہ ڈھونڈا تھا۔ اماں گھر پہ کیسے ہوگی؟ اماں تو باہر کھڑی ہے۔ تیری شیخ سمان کی چبائی ہوئی آواز سنائی دی باہر۔ اسے یقین نہیں آیا تھا۔ مائدہ، دروازہ کھولا بیٹا، کیا بحث لگا رکھی ہے؟ باہر سے اماں کی آواز سنائی دی تو اس کے جسم کی ٹوٹتی ہوئی جان دوبارہ سے سرایت کر گئی تھی، اور پلک جھپکتے اس نے آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا تھا۔ اور دروازہ کھلتے ہی جہاں اماں نے اس کے تعجب آمیز نظروں سے دیکھا تھا، وہیں شیخ سمان اسے بڑی خشمگین نظروں سے دیکھا تھا۔ وہ اپنے پسینے سے نم آلود پیشانی دوپٹے سے پہنچتی ہوئی سامنے سے ہٹ گئی تھی۔ وہ دونوں اندر آ گئے تھے۔ کیا بات ہے، دروازہ کیوں نہیں کھول رہی تھی؟ اماں نے ہاتھوں میں پکڑے تھیلے برآمدے میں پیچھے تخت پر ڈھیر کر دیے تھے۔ سودا سلف کافی زیادہ تھا، اس لیے ان کے بعد تھک چکے تھے۔ مائدہ فوراً باورچی خانے میں جا کر ان کے لیے پانی لے آئی تھی۔ تمہاری اماں پوچھ رہی تھی کہ تم دروازہ کیوں نہیں کھول رہی تھی؟ اس کی خاموشی پہ شیخ سمان نے جان بوجھ کر اماں کا سوال دہرایا۔ وہ میں سمجھی کہ آپ کی دکان سے کوئی لڑکا آیا ہے کسی کام سے، اور اماں کا پوچھ رہا ہے، اس لیے میں نے کہہ دیا کہ اماں گھر پہ نہیں ہے۔ اس نے بر وقت بہانہ ترتیب دیا تھا، حالانکہ میں نے خود بول کر بتایا کہ میں ہوں شیخ سمان۔ شیخ سمان نے اپنی بات پہ زور دے کر کہا تھا، میں نے سنا نہیں تھا۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ تم اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ اماں کی سانسیں ہموار ہوئیں تو بیٹی کے چہرے کی سمت دیکھنے کا خیال آیا تھا۔ نہیں، میں بھلا کیوں گھبراؤں گی؟ اس نے اپنے آپ کو سنبھالتے ہوئے کہا، اور نظریں چرا لی تھی۔ آج گرمی بہت ہے، بار بار پسینہ آ رہا ہے۔ اچھا ہوا آپ پہلے آ گئے، ورنہ میں تو نہانے جا رہی تھی، اور آپ گلی میں کھڑی ہو کے میرا انتظار ہی کرتی رہتی۔ وہ بات ادھر ٹالتی ہوئی کمرے سے اپنے کپڑے اٹھا کر باتھ روم میں گھس گئی تھی۔ کافی دیر ٹھنڈے پانی سے شاور لینے کے بعد اس کے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے تھے، اور دل و دماغ بھی پرسکون ہو چکے تھے، کیونکہ اب اسے کوئی ڈر اور کوئی خوف نہیں تھا۔ اب اماں جو گھر پر تھی، لیکن شیخ سمان کی فرمائش نے اس کے سارا سکون غائب کر ڈالا تھا۔ اس کے اعصاب میں پھر سے تناؤ آ گیا تھا۔ حلیمہ، میں اندر کمرے میں پنکھے کے نیچے بیٹھتا ہوں، تو ایک گلاس شربت کا بنوا کے اندر کمرے میں بھیج دے۔ آج گرمی بہت ہے، بار بار پیاس لگ رہی ہے۔ وہ مائدہ پہ ایک چبھتی ہوئی نظر ڈال کے اندر چلا گیا تھا، اور مائدہ تلملا کے رہ گئی تھی۔ ظاہر ہے اماں تھکی ہوئی تھی تو وہ بھلا شربت کیسے بناتی؟ شربت تو اسی نے بنانا تھا، اور کمرے میں اسے دیکھ کر بھی اسی نے آنا تھا۔ یہی سوچ کر وہ پیروں کے تلوے سے سر کی چوٹی تک جل اٹھی تھی۔ انکار کرنا بھی فضول تھا۔ یقیناً وہ تھوڑی دیر بعد کوئی اور کام کہہ دیتا، اس لیے بہتر تھا کہ وہ شربت ہی بنا دیتی۔ اس نے ضد ہو کر مٹھیاں اور لب بھیج لیے تھے، اور قدم باورچی خانے کی صدم و سمت بڑھا دیے تھے۔ تھوڑی دیر بعد اس نے خود پر جبر کرتے ہوئے شربت بنایا اور شیخ سمان کے کمرے میں پہنچ آئی تھی، لیکن اس آنے اور جانے کے دوران مائدہ کو لگا شیخ سمان اس کے ہوش زدہ نظروں کے اس کے جسم کے ساتھ چپک کے رہ گئی ہو۔
उन नज़रों ने उसे गलीज़, नापाक और गंदा करके रख दिया हो। उसकी चुभती हुई नज़रें मादा के रूह का अज़ाब बन चुकी थी और उसी अज़ाब के एहसास से वो अंदर ही अंदर कलस के रह चुकी थी। जाती बेबसी बेपनाह थी। कोई राह फरार नहीं थी। रात के 12:15 बजे का वक़्त था, लेकिन वो अभी तक घर में नहीं आया था और दादी भी ड्राइंग रूम में बैठी हमेशा की तरह उसके इंतज़ार में थी। मुतालिया करना उनका बहुत पुराना शौक़ था, जो बचपन से जवानी और जवानी पे और बुढ़ापा और गरीबी से अमीरी तक उनके साथ आया था। और उनकी इसी शौक़ की खातिर उनके इकलौते और लाडले पोते ने उन्हें घर में बाकायदा एक छोटी सी लाइब्रेरी बना दी थी। अलबत्ता उनके दिल में कुछ और ख्वाब थे, कुछ ख्वाहिशें और कुछ अरमान भी हैं। ये जानने कि उसने कभी सहमत ही नहीं की थी। वो उनकी वही शौक़ पूरा करता था जो उसके अपनी ज़ात से मंसूब नहीं होते थे। और दादी भी को अभी इस बात का कल्क रहता था कि वो उनकी हर बात मानता है, हर तरह ख्याल रखता है, लेकिन उस मामले में अगर आकर लापरवाही, बेनियाज़ी और सर्द महरी बरत जाता है, उनके दिल के अरमानों और ख्वाहिशों की नसरें चुरा के गुजर जाता है। और ये एहसास किए बिना कि उनकी उम्र ऐसी नहीं थी जहाँ अरमानों को पूरा होने का इंतज़ार करती। उनका तो ये मामला था कि आज है कल नहीं। उसने तो दिल को पत्थर और एहसास से आरी कर लिया था, इसलिए वो रंजीदा और गमज़दा रहती थी। उस वक़्त भी वो उसी का इंतज़ार करती और वो था जैसे शहर ही छोड़ गया था। बिलाखिर वो खुद ही उठी और फ़ोन सेट के पास आ गई। उसका नंबर डायल किया, रिसीवर कौन से लगाया था। दूसरी तरफ बेल जा रही थी, लेकिन वो कोई कॉल रिसीव नहीं कर रहा था। फिर भी वो मुसलसल कोशिश कर रही थी और एक बार उनकी कोशिश कामयाब ठहरी गई थी। हेलो, उसकी भारी गंभीर और बोझल आवाज़ पर उनका दिल कट के रह गया था। अफगन, वो बड़े दुख से बोली थी। डोंट वरी, मैं आ रहा हूँ, उसे मुख्तसर से अल्फाज में कहकर फ़ोन बंद कर दिया और बंद रिसीवर को देखती रह गई। उनकी बूढ़ी आंखों में दुख से आंसू आ गए थे। अब वो उसे कैसे कहती हैं कि वो उन्हें बुढ़ापे में सता रहा है, उन्हें बेवजह अज़ियत दे रहा है। उनके दिल पर रंज का बोझ पड़ा था, लेकिन अगर वो उसे कह भी देती तो उसे पे भला क्या असर था। वो ठहर ठहर कर थकने लगी थी जब बाहर गेट पे गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। फिर ज़रा तौक़ुफ़ से गेट खोलने और गाड़ी गैराज में रुकने की आवाज़ सुनाई दी थी। रफ्ता रफ्ता रेडोर से भारी कदमों की चाप में उभरती हुई करीब आती चली गई और ड्राइंग रूम के दाखिली दरवाजे पे आकर ये चाप भी ठहर गई थी। उन्होंने पलट कर पीछे देखा था। खैरियत, आप बार बार फ़ोन कर रही थी, मुख्तसर से अल्फाज से पूछा गया था। क्या तुम्हें नहीं पता कि मैं क्यों फ़ोन बार बार कर रही थी। उन्होंने फुफकी से पूछा था। आई एम सॉरी, मैं बिज़ी था। पहले से भी मुख्तसर जवाब आया था। तुम फारिग कब होते हो। एक दादी रात भर पोते के लिए जाकर उसकी वापसी की राह देती है और पोता आगे पूछता है, आपको कोई काम था तो बताएं। वो बड़े दुख और कर्ब से बोली थी, लेकिन पोते को शर्म कब थी भला। तो फिर क्यों जाग रही थी। 1000 बार कह तो चुका हूँ कि मेरा इंतज़ार मत क्या करें। दिल चाहे तो घर आऊँगा, वरना नहीं आऊँगा। आप कब तक अपनी बूढ़ी भड़ियों को मेरे इंतज़ार में लटकाए रखेंगी। आप जिस अफगन फ़िरोज़ के इंतज़ार में बैठी हैं वो तो कब का मर चुका है, अब कभी नहीं आएगा। मत क्या करें उसका इंतज़ार। वो एकदम गुस्से से पट पड़ा था। वो थी तो तुम्हें सबसे मोहब्बत थी, वो चली गई तो सारी मोहब्बतें भी चली गईं क्या। तुम्हें अब भी अपनी दादी भी बुरी लगने लगी। अगर ऐसी ही बुरी लगती हूँ तो उठाकर घर से बाहर फेंक दो और अकेले रहो इस घर में, ताकि ना तुम्हें मेरी परवाह करनी पड़े और ना मुझे तुम्हारी फ़िक्र हो। वो रो रही थी और वो लब खींच के रह गया था। हाँ, मेरे अंदर की सारी मोहब्बतें मर चुकी, हर एहसास मर गया, किसी की परवाह नहीं रही मुझे। और ये बात आप खुद अच्छी तरह जानती हैं। और आप ये भी याद रखें कि अफगन अफरोज़ इस वक्त ज़िंदगी जी नहीं रहा, ज़िंदगी निभा रहा है, सिर्फ इसलिए कि कहीं मेरी मौत को वो अपनी बेवफाई का सदमा ना समझ ले। वरना मर तो मैं उसी रोज़ गया था जिस रोज़ वो कहते कहते अचानक उससे लेप खींच लिए थे। उसकी ज़ुबान को ज़ेब नहीं दिया था कि वो बात मुकम्मल करता, लेकिन दुनिया इस लड़की पे ख़त्म नहीं हो जाती। दादी भी सारी बातें, सारी हकीकतें जानती तो हैं। आप फिर क्यों भूल जाते हैं, मेरी दुनिया उस लड़की पे ही ख़त्म होती थी, उस लड़की पे ही ख़त्म हो गई। वो बोला मगर तल्ख़ और इस्तज़ाइया से। प्लीज़ दादी भी, अब इस टॉपिक को यहीं ख़त्म कर दें। रात के इस पहर कुछ हासिल नहीं हो सकेगा सिवाय सर दर्द के। उसे सख्ती से कहते हुए उन्हें रोक दिया था और पलटकर सीढ़ियों की सिमत बढ़ गया था। अफगन, वो बेबसी से ज़िद होकर पुकारे। प्लीज़ समझने की कोशिश करें दादी भी, इन बातों के लिए ये वक्त मौजूद नहीं है। ये सारी बातें किसी और वक्त पे उठा रखें। इस वक्त गहरी नींद आ रही है, आप भी सो जाएं और मुझे भी सोने दें। उसने हाथ उठाकर बेनियाज़ी से कहा और सीढ़ियाँ चढ़ गया था और वो वहीं खड़ी देखती रह गई। वो वाकई बेहोश हो चुका था, अब तो उनकी भी परवाह नहीं करता था, वरना पहले तो वो माली से पूरे लॉन की काट छांट करवा के पौधों को पानी देकर फारिग हुई। तो अचानक उन्हें वक्त का एहसास हुआ था, क्योंकि उन्होंने अभी अफगन के लिए नाश्ता भी बनाना था, इसलिए सारे काम वापस पुश डालते हुए अंदर आ गई। ऐशा ड्राइंग रूम और टीवी लॉन्च की सफाई में मसरूफ़ थी। वो शुरू से ही अफगन अफरोज़ के लिए खाने पीने की एशिया खुद तैयार करती थी। इसके सारे काम वो अपने हाथों से करती थी। नाश्ता बनाकर उन्होंने एशा से कहा,
اوپر جاؤ اور افکن سے کہو ناشتہ تیار ہو چکا ہے، جلدی آ جائے ورنہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ انہوں نے عائشہ کو اپنے اوپر بھیجا اور وہ مؤدب سے انداز میں سر ہلا کر اوپر چلی گئی اور وہ خود اس کا ناشتہ لگانے میں مصروف ہو گئی، اور ٹھیک 5 منٹ بعد وہ شاندار ڈریسنگ کیے، عمدہ خوشبو لگائے، خوبصورت ہیئر اسٹائل مگر سرد و سپاٹ چہرے کے ساتھ اپنے ڈرائنگ روم میں داخل ہوا۔ گڈ مارننگ، بے تاثر سا لہجہ تھا، وہ بھلا کیا جواب دیتی؟ خاموشی سے کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی۔ وہ بھی ان کی خاموشی نوٹ کر چکا تھا کیونکہ ان کی طرف سے اس کی گڈ مارننگ کا کوئی جواب نہیں آیا تھا۔ انہوں نے جوس کا جگ اور گلاس اس کے سامنے رکھ دیا تھا۔ وہ نہار منہ جوس پینے کا عادی تھا۔ آئی ایم سوری، اس نے گلاس اٹھاتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، لیکن دادی نے بھی پھر کوئی جواب نہیں دیا۔ خاموشی سے اپنے لیے کپ میں چائے اندیلنے لگی۔ شاید رات میں کچھ زیادہ بول گیا تھا، مجھے اتنا نہیں بولنا چاہیے تھا۔ آئی ایم ریئلی سوری۔ وہ جوس پینے سے پہلے سر جھکائے آہستگی سے اور سنجیدگی سے معذرت کر رہا تھا، لیکن دادی بھی نے اس کی کوئی بھی بات کانوں پہ نہیں دھری تھی، جس پہ وہ قدرے چنچلا گیا تھا۔ دادی بھی، میں آپ سے مخاطب ہوں، میں سوری بول رہا ہوں آپ سے۔ اسے گلاس ٹیبل پہ پٹک دیا تھا۔ مجھ سے کیوں مخاطب ہوں اور کیوں سوری بول رہے ہو؟ کیا اہمیت ہے میری تمہاری نظر میں؟ جیسے گھر کے باقی ملازم ہیں ویسے بھی میں ہوں، بس اتنا فرق ہے کہ وہ کوارٹرز میں رہتے ہیں اور میں تمہارے گھر کے بیڈ روم میں رہتی ہوں۔ تمہارا مجھ پہ یہی احسان ہے کہ تم نے مجھے اپنے ایک کمرہ دے رکھا ہے، ورنہ روٹی پانی جوتا کپڑا تو باقی سب کو بھی مل رہا ہے۔ وہ بھی کام کرتے ہیں، میں بھی کام کرتی ہوں، جب ان کاموں سے ہٹ کے کوئی بات کرتی ہوں تو تمہیں ناگوار گزرتا ہے۔ آخر کو تم مالک ہو، جب کسی ملازم کی اپنی ذات میں مداخلت ناگوار تو گزرے گی، لیکن تم بے فکر رہو، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ میں پوری کوشش کروں گی کہ تمہاری کسی بھی کام میں مداخلت نہ کرو جو تمہیں ناگوار گزرے۔ انہوں نے غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا اور رخ موڑ لیا تھا۔ دادی بھی، آپ یہ مت کہو مجھے دادی بھی، میں صرف نام کی ہی دادی بھی ہوں، ورنہ میری کیا اوقات ہے؟ خوب جانتی ہوں میں تمہارے لیے وہی اہم تھی جس کے ہجر میں جوگی بنے پھر رہے ہو۔ وہ گئی تو سب کچھ کیا، پوری دنیا ہی ختم ہو گئی، اور جب تمہاری دنیا ہی ختم ہو گئی ہے تو ہم کس کے کام کے؟ آج ان کی چپ اور برداشت کا پیمانہ لبریز ہو گیا تھا، اس لیے جو منہ میں آیا کہتی چلی گئی، اور افکن افروز شدت سا بیٹھا ان کی صورت دیکھ رہا تھا۔ میں جیوں یا مروں، میری پرواہ مت کرنا، اور تم ہر ناجائز اور غلط کام کرو، گھر آؤ یا نہ آؤ، میں تمہاری پرواہ نہیں کروں گی، بھول جاؤں گی کہ میرا کوئی پوتا بھی ہے، بس زندگی کے دن پورے کرنے ہیں، سو ہو ہی جائیں گے، اور تم خود مختار ہو، اپنی مرضی کے مالک ہو، جو چاہو کرو، میری طرف سے آزاد ہو۔ وہ اپنے اندر کا غبار نکال کے کرسی دھکیل کر کھڑی ہو گئی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ناشتہ وہیں ادھورا پڑا رہ گیا۔ افکن نے خاموشی سے سر جھکا لیا۔ آج تک اس نے جو کچھ بھی کیا تھا، جو کچھ بھی ہوا تھا، وہ کبھی اس طرح خفا نہیں ہوئی تھی، کبھی غصہ نہیں کیا تھا، کبھی مشتعل نہیں ہوئی تھی، اور آج اگر وہ مشتعل اور بہرم ہوئی تھی تو اس سے اندازہ ہوا تھا کہ آج واقعی کوئی ایسی چوٹ لگی ہے جس کا اثر ان کے دل پہ ہوا ہے، ورنہ وہ اپنے لاڈلے پوتے کا اس طرح ڈانٹ دی کبھی ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ اور اسی بات پر افکن افروز کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ دادی بھی نے اتنا غصہ اسی پہ کیا ہے، اور اگر کیا ہے تو یقیناً وہ خود بھی بہت بے چین اور اذیت میں ہوں گی۔ آخر اس نے ان کا دل کیوں دکھایا؟ اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ پھر یہی سوچتے سوچتے وہ خود بھی بے چین اور مضطرب ہو گیا اور ایک جھٹکے سے اٹھ کر وہاں سے نکل گیا۔ لمبے لمبے ڈھگ پر تھا، گاڑی تک آیا اور گاڑی نکال کے لے گیا تھا۔ مائدہ، اماں اسے باہر سے آوازیں دیتی ہوئی اندر کمرے میں آ گئی۔ مائدہ، انہوں نے بالآخر اس کے قریب آ کر اسے پکارا تو وہ چونک کر جیسے ہوش میں آئی تھی۔ جی اماں، کیا بات ہے؟ وہ یکدم بستر پر لیٹی، ان کی آواز سن کر اٹھ بیٹھی تھی۔ کہاں کھوئی رہتی ہو؟ میں آوازیں دے دے کر تھک جاتی ہوں، وہ خفگی سے بولی۔ کہیں نہیں اماں، بس ایسے ہی کسی سوچ میں تھی شاید، اس نے سر جھٹکتے ہوئے کہا اور دوپٹہ اٹھا کر کندھوں پہ پھیلا لیا۔ ہر وقت کمرے میں کیوں بیٹھی رہتی ہو؟ ذرا سا کام کیا اور کمرے میں، ذرا سا کام کیا پھر کمرے میں، یہ کیا سلسلہ بنا رکھا ہے تم نے؟ کل شیخ صاحب یہی بات کہہ رہے تھے کہ مائدہ ہم لوگوں سے کھنچی کیوں رہتی ہے۔ اماں اس کے قریب سے اس کے بستر پہ بیٹھ گئی تھی اور مائدہ ان کے چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا تھا۔ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے اماں، کام ہی تو کر رہی ہوتی ہوں آپ کے سامنے۔ اس نے ان کی بات ٹالی۔ میں کاموں کی بات نہیں کر رہی، اکیلے بیٹھنے کی بات کر رہی ہوں، ہمارے پاس بھی تو بیٹھ سکتی ہو، باتیں کر سکتی ہو، ہمیں بھی خوشی ہوگی۔ آپ پھر یہ کہو تم شیخ صاحب کو بھی اب بھی غیر سمجھتی ہو، انہیں باپ نہیں سمجھتی۔ اماں آج کے پاس گلے شکوے لے کر آئی تھی جن کو سن کے مائدہ کے دل پہ ہاتھ پڑا تھا۔ جی چاہا وہ پھوٹ کر ادھر اپنے اندر کا سارا غبار نکال دے، لیکن اسے پتا تھا کہ اماں اس وقت شیخ صاحب کی حمایت میں بول رہی ہیں، اس لیے اس نے اگر کچھ بھی کہا تو انہیں ناگوار لگے گا، لہٰذا وہ نہ چاہتے ہوئے بھی خاموشی رہ گئی۔
ही रही, मगर उसकी रूह के आंसू उसके दिल पे गिरने लगे। अब क्या बात है, चुप क्यों हो गई हो? उन्होंने उसे खामोश देखकर दोबारा मतवजा किया। नहीं, कुछ नहीं अम्मा, बस ऐसे ही इतने दिनों से एक बात सोच रही थी। अगर आप मेरा साथ दें तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। उसने कहते हुए बेसाख्ता उनके हाथ अपने हाथों में थाम लिए थे। अम्मा ने उसके अंदाज पे चौंक कर हैरत से उसे देखा। कैसी बात? वह हैरानी से पूछ रही थी। अम्मा प्लीज़ मेरी बात का बुरा मत मानना, मगर मैं घर में रह रह कर बोर हो गई हूँ। मुझे डिप्रेशन होने लगा है। मैं थोड़ा टाइम घर से बाहर गुजारना चाहती हूँ। मैं जॉब करना चाहती हूँ। आप ये बात समझें कि मैं ये जॉब अपनी कोई ज़रूरतें या ख्वाहिशें पूरी करने के लिए नहीं करना चाहती हूँ। मैं खुद एतमाद होना चाहती हूँ। मेरे अंदर एतमाद की कमी है। मैं ये कमी दूर करना चाहती हूँ। अम्मा, मैं दुनिया की कदम कदम से मिलाकर चलना चाहती हूँ। प्लीज़ अम्मा, अगर मैं एक चार दीवारी में रही तो एक रोज़ मेरा दम घुट जाएगा और आपको इस कमरे में मेरी लाश मिलेगी। प्लीज़ मुझे इजाज़त दे दें, मुझे खुल के सांस लेने दें, मुझे जीने दें प्लीज़। उसने रूहान से लहजे में कहते हुए जैसे इल्तिजा की थी, और अम्मा उसका चेहरा देखती रह गई। वो उसकी उस अनोखी फरमाइश पे हैरान परेशान थी। ये क्या कह रही हो तुम? वो परेशानी से गोया हुई। अम्मा, मैं अपनी हालत, अपने दिल की बात और किससे कहूँगी सिवाय आपके। प्लीज़ आप मेरी बात समझने की कोशिश करें। मेरे पास सलीम है, अक्ल है, शऊर है। मुझे अपनी अक्ल और शऊर का इस्तेमाल करने दें। प्लीज़ अम्मा, मुझे रोकिए मत। ये अचानक बैठे बैठे क्या हो गया है तुम्हें? ये भी कोई तुक है भला? उन्होंने खुफकी से कहते हुए उसके हाथों से अपना हाथ छुड़ा के लिए थे। अम्मा, ये मैंने अचानक बैठे बैठे नहीं सोचा, बल्कि ये सब सोचते हुए तो मुझे महीना हो गए हैं। बस मैं डरती थी कि आप मेरी जॉब की फरमाइश पूरी लगेगी, लेकिन आप मेरी माँ हैं। आप मेरी ख्वाहिश पूरी नहीं करेंगी तो और कौन करेगा? आपकी एक हाँ मेरी बेसुकून ज़िंदगी में सुकून भर देगी। प्लीज़। मायदा इतनी जज्बाती हो रही थी कि उसने माँ के सामने हाथ जोड़ दिए थे, और अम्मा शद्दत से होकर उसे देखने लगी थी। देखो मायदा, तुम जानती हो कि शेख साहब बताए बगैर काम नहीं करती, इसलिए वो घर आते हैं तो उनसे बात करती हूँ। वो मान गए तो कर लेना जॉब, अगर ना माने तो ज़िद मत करना। मैं उनके साथ बहस और तकरार नहीं कर सकती। वो खुफकी से कहकर उठ खड़ी हुई थी। अम्मा, मैं आपकी बेटी हूँ, शेख साहब की नहीं। मुझे आपने इजाज़त देनी है। मुझे आपकी ही इजाज़त की ज़रूरत है। वो इजाज़त दें या ना दें, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। माइंदा बिल आखिर कह ही गई थी, और अम्मा यकदम पलट के उसे ताज्जुब भरी नज़रों, बेयकीन नज़रों से देखने लगी थी। आज वो उन्हें मुसलसल हैरान कर रही थी। क्या कहा तुमने? उनकी हैरानगी उनके लहजे से भी छलक रही थी। कुछ गलत नहीं कह रही, मैं आपकी बेटी हूँ, यही हकीकत है। मुझे अच्छे बुरे का ख्याल है। आपको होना चाहिए, शेख साहब को नहीं। आप उनसे इजाज़त तलब नहीं करेंगी, सिर्फ ये बताएंगी कि मैं जॉब करना चाहती हूँ और आज या कल मैं जॉब की तलाश शुरू कर दूँगी। मायदा, क्या हो गया है तुम्हें? कैसी अजीब सी बातें कर रही हो तुम? होश में तो हो ना? अम्मा, मैं होश में हूँ, लेकिन आप नहीं हो। जवान बेटी की माँ आप, लेकिन फिर भी नादान है। बाकी माँओं की तरह आंखें और कान खुले रखा करें। जो इन बेटियों की माँ गाफिल नहीं रहती, जवान बेटियों की माँ गाफिल नहीं रहती, वो हर वक्त चौकस और चौकन्ना रहती हैं। समझ ही नहीं रही मैं आखिर ऐसा क्यों कहूँगी कि सारे हकीकतें आपसे वाज़ह हो जाएंगी। मायदा कहते कहते बेबसी से झुंझला गई थी। तुम्हारा मतलब ये है कि मैं कम अकल हूँ, नादान हूँ, तुम्हारा ध्यान नहीं रखती? उन्हें उसकी बात पे अचंभा हुआ था। जी बिल्कुल, मैंने यही कहा है। उसे सर हिलाकर इतराफ़ किया था, और अम्मा हंग रह गई थी। मायदा, तुम अपनी माँ को ऐसा। आई एम सॉरी अम्मा, आपकी कम अकली और नादानी ने आज मुझे बोलने में मजबूर कर दिया, वरना आप खुद अक्लमंद होती तो मेरे कहे बिना ही सब कुछ समझ जाती। मुझे ये ना बताना पड़ता कि अम्मा ज़्यादा देर घर से बाहर मत रहा करे, मुझे डर लगता है। अम्मा, रात को नींद की गोलियां खाकर ना सोया करें, वरना मुझे नींद नहीं आती। अब नींद की गोलियां खा के सोती हैं, मेरी नींद उड़ जाती है। सारी सारी रात जाके गुजार देती हूँ। कभी नहा धोकर नए कपड़े नहीं पहनती। उलझे शिकन आलूद कपड़ों और मैले कुचैले हलिये में क्यों फिरती हूँ? ज़्यादा हंसती नहीं हूँ, ज़्यादा बातें नहीं करती हूँ, कमरे से बाहर नहीं बैठती हूँ, चुप रहती हूँ, सोच में गुम रहती हूँ। आखिर क्यों? कभी जानने की जहमत की आपने? कई बार कहा अम्मा, मैं सिर्फ आपकी बेटी हूँ, शेख समान की नहीं। मेरी फिक्र में आप जागा करें। शेख समान क्यों जागता है भला? वो अम्मा के कंधों पे दोनों हाथ रखते हुए बोली, और एकदम फट पड़ी थी, और हलीमा बीबी के कदमों तले से ज़मीन सिरक गई थी। उनका वजूद जैसे किसी ने धज्जियों में से उड़ा दिया था। वो मायदा को फटी फटी आंखों से देख रही थी, और मायदा ज़्यादा देर उनके सामने खड़ी न रह सकी, वहाँ से निकल आई थी। तो ये था आज के नॉवल के फर्स्ट पार्ट का एंड। कैसा लगा आप सबको ये नॉवल? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब मेरा चैनल, आल्सो प्रेस द बेल आइकन। आप लोगों से मुलाकात होगी कल इस नॉवल के लास्ट पार्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।